रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं हूं अजमल रज़ा। आज की वीडियो का टॉपिक है हाउ टू किल डिप्रेशन। हम डिप्रेशन को किस तरह ख़त्म कर सकते हैं। आज की वीडियो में बेसिकली मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिसकी वजह से आप 100% यानी यकीनी तौर पे मुकम्मल तौर पे डिप्रेशन को ख़त्म कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप उन तमाम परेशानियों से भी निकल सकते हैं जो आपको हर वक्त स्ट्रेस आउट कर रही होती हैं और आपको परेशानी में मुब्तला करके रखती हैं। तो इसके लिए आपने ये वीडियो कंप्लीट एंड तक देखनी है ताकि आप इसे अच्छी तरह समझें और इस पर अमल करें। अगर आप अमल करेंगे तो जाहिर सी बात है आपको तो फ़ायदा होगा ही होगा, साथ में मुझे भी इसका अजर मिले। तो वीडियो शुरू करने से पहले यानी वो तरीका बताने से पहले मैं आपको डिप्रेशन का ज़रा सा इंट्रोडक्शन देता हूँ कि डिप्रेशन क्या है। डिप्रेशन दरअसल नाउमीदी और मायूसी को कहते हैं, और नाउमीदी और मायूसी का दूसरा नाम डिप्रेशन है। यानी हमें कोई छोटी सी परेशानी आई, हमने उसके बारे में सोचना शुरू किया, हम सोचते गए और उसके मुतालिक हमने मनफी ख्यालात इकट्ठे कर लिए और वो ख्यालात हम उनके बारे में भी सोचते रहे हैं और वो सारे के सारे हमारे ऊपर हावी हो जाते हैं और हम फुली डिप्रेस हो जाते हैं और चीज़ें हमें स्ट्रेस करना शुरू कर देती हैं, जिसकी वजह से हमें डिप्रेशन हो जाता है। और ये डिप्रेशन इतना ख़तरनाक है ना, यानी अगर हम शुरू की स्टेज में होंगे हम डिप्रेशन के, तो हमारा काम करने को दिल नहीं करेगा, ना हमारा पढ़ने को दिल करेगा अगर स्टूडेंट है कोई, और अगर कोई बिजनेस मैन है तो यानी उसको बिज़नेस चलाने का दिल नहीं करेगा। यानी रोज़मर्रा के जो हमारे काम होते हैं वो उससे बेजार हो जाता है और उसे वो करने का दिल ही नहीं करता। और जब इसकी एक्सट्रीम स्टेज जाती है डिप्रेशन की, यानी हम इंतहा पे पहुंच जाते हैं, यानी सोच के मनफी ख्यालात की वजह से, तो लोग सुसाइड भी कमिट कर लेते हैं डिप्रेशन की वजह से। अभी हम पिछले महीने की अगर बात करें तो सुशांत सिंह राजपूत, इंडिया का जो फेमस एक्टर था जिसके पास माल और दौलत, पैसा, शोहरत, इज़्ज़त सब कुछ था, डिप्रेशन की वजह से उसने खुदकुशी कर ली। और इसी तरह मैंने कल सुबह यानी फेसबुक ऑन की तो पहला जो मेरे पास पोस्ट आई है फेसबुक की तरफ से वो ये थी कि एक लेडी डॉक्टर थी, रात को यानी ड्यूटी करके आई है किसी हॉस्पिटल में और रात से ही वो डिप्रेस थी, सुबह उठ के उन्होंने खुदकुशी कर ली। यानी उसकी वजह जो बताई गई है वो डिप्रेशन था। और इसी तरह अगर हम न्यूज़ देखें या ऐसे हम सोशल मीडिया कोई प्लेटफॉर्म देख रहे हो तो हमें हफ्ते में 1-2 खबर लाजमी मिलती हैं जिसमें यानी हम देखते हैं कि लोगों ने डिप्रेशन की वजह से खुदकुशी कर ली है। इसलिए मैंने सोचा कि यानी इस मौजू पे वीडियो ज़रूर होनी चाहिए और इसका हल बताना चाहिए लोगों को, जिससे वो अमल करें और यानी अपने इस डिप्रेशन को ख़त्म करें। और ये डिप्रेशन यानी इसकी मुख्तलिफ स्टेजेस होती हैं। शुरू में तो यानी छोटा मैंने आपको बताया कि कोई काम करने का दिल नहीं करेगा, और इसकी एक्सट्रीम स्टेज ये है कि बंदा खुदकुशी करने पर भी राज़ी हो जाता है। और ख़ुदकुशी के बारे में आप सब जानते हैं, यानी हम एज अ मुस्लिम सब जानते हैं खुदकुशी हराम है। और ख़ुदकुशी के मुतालिक कहा गया है कि यानी जो बंदा खुदकुशी करेगा सीधा जहन्नुम में जाएगा। और हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि जैसे यानी जो बंदा जिस तरीके से खुदकुशी करता है जहन्नुम में उसे उसी तरीके से सज़ा दी जाएगी और बार बार दी जाएगी। अब देखें ये दुनिया है, फ़ानी दुनिया है और कुछ वक्त के लिए हम इस दुनिया में आए, और जहन्नुम है उसके बारे में कुरान मजीद में बारहा कई दफ़ा कहा गया है, कई जगह पे कहा गया है कि जहन्नुम एक बदतरीन ठिकाना है। तो ये सोचने की बात है कि हम इस दुनिया के छोटे छोटे दुख जो हैं, हम अगर मिसाल के तौर पर देख लें कि हमारे ऊपर छोटी सी आजमाइश आई है, अल्लाह की तरफ से आई है, या हमारे गुनाहों की वजह से कोई हमारे ऊपर आजमाइश आई है, तो हम उसे बर्दाश्त नहीं कर सकते और हम तैयार हो जाते हैं जी हम खुदकुशी कर लें, इस दुनिया से हम छुट्टी करें और जाके आखिरत में यानी जहन्नुम में जाके बैठें। तो यानी हम जहन्नुम के अज़ाब को कैसे बर्दाश्त कर लेंगे, ये ज़रा सोचने की बात है। दुनिया में हमें छोटी सी परेशानी यानी हम उसे हैंडल नहीं कर पा रहे हैं और आखिरत में इतना बड़ा अज़ाब कैसे हम हैंडल कर लेंगे, तो ये यानी हमें सोचना चाहिए। और देखें जी डिप्रेशन की मैं आपको इसका सलूशन बताता हूँ। यानी कुछ ऐसे हालात होते हैं जो हमारे बस में नहीं होते, हमारा अक्सर उनकी वजह से दिल टूट जाता है। जैसे हम किसी से उम्मीद लगा लेते हैं, हमने उम्मीद लगाई ये शख्स मेरा काम कर देगा, या माँ बाप यानी आई एम नॉट बीइंग बायस, वैसे यानी एग्जांपल दे रहा हूँ कि यानी माँ बाप बच्चों से उम्मीदें लगा लेते हैं कि नहीं ये मेरा बच्चा टॉप करेगा ही करेगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और कोई ऑप्शन ही नहीं है बच्चे के लिए। तो यानी वो बच्चे पे इतना प्रेशर डालते हैं, छोटा हो या बड़ा हो, यानी डिप्रेशन यानी वो इतना उस पर प्रेशर डालते हैं कि आपकी फर्स्ट सेकंड थर्ड आनी ही चाहिए, इसके नीचे तो आपने सोचना भी नहीं है। और वो बच्चा यानी जाहिर सी बात है तैयारी करता है, लेकिन कुछ हालात होते हैं या बच्चे की यानी इतनी हिम्मत नहीं होती है कि यानी वो फर्स्ट पोजीशन ले सके, सेकंड ले सके, थर्ड ले सके। तो यानी अगर उसकी पोजीशन नहीं आई, बच्चा डिप्रेस, उसकी वजह से माँ बाप यानी वो भी डिप्रेस, और दोनों ये डिप्रेशन में चले जाते हैं। और कुछ ऐसे एक्सट्रीम केसेस हमने देखे होंगे, यानी मिसाल के तौर पे हम एम कैट को ले लेते हैं, ई कैट को ले लेते हैं। बच्चों के यानी मेरिट नहीं बना है वो खुदकुशी कर लेते हैं, इतना डिप्रेस हो जाते हैं।
ایگزام ہال کے اندر یعنی ابھی واقعات ہوتے ہیں، بچے بے ہوش ہو جاتے ہیں. یعنی کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک، یعنی ڈپریشن، اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہی ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ حالات ہمارے واقعات ہمارے یعنی قابو میں نہیں ہیں، تو اس کا صرف ایک حل بچتا ہے، وہ ہے اللہ. جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حالات ہمارے کنٹرول سے بالکل باہر ہو گئے، ہمارا دل ٹوٹ چکا ہے، ہمیں یعنی کسی نے دھوکہ دے دیا مثال کے طور پہ، تو یعنی اور بہت زیادہ منفی خیالات ہمارے اوپر آ رہے ہیں، ہم فلی ڈپریس سٹیج میں ہیں، تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ سیدھا مسجد میں جائیں، 2 رکعت نماز نفل پڑھیں، سجدے میں سر رکھیں اور بس اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اے اللہ تو نے ابراہیم کو آگ سے بچایا، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھا، حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں کی گہرائی سے بچایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار میں دشمنوں سے ایک مکڑی کے جالے کی یعنی مدد سے محفوظ فرمایا، یا اللہ نے اس مشکل کو ختم کر دیا. اتنا صحیح یعنی یہ فارمولہ ہے. آپ جا کے ذرا مسجد میں سجدے کے اندر سر رکھیں، آپ کو دنیا جہان کا یعنی سکون نصیب ہوگا. آپ کی جو جتنی پریشانیاں ہیں جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہوں گے، وہ یوں ایسی چٹکیوں میں یعنی غائب ہو جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں لگے گا، آپ کو اتنا سکون ملے گا نا. آپ سب سے گزارش ہے اگر کوئی ایسی یعنی سٹیج ہو کسی کی ڈپریشن کی، تو یعنی اس طریقے کو ایک بار ضرور آزمائیں. اور خودکشی کے بارے میں میرا جو خیال ہے یعنی اسے ختم کیسے کریں ہم، تو سب جو بھی اب ویوز یعنی میرے ویور دیکھ رہے ہیں یہ ویڈیو، انہیں خود سے وعدہ کرنا چاہیے کہ جتنے مشکل حالات ہو جائیں، جو کچھ مرضی ہو جائے دنیا میں ہمارے ساتھ، جتنے تنگ حالات ہو جائیں، میں کبھی خودکشی نہیں کروں گا. کیونکہ یہ اسلام میں بھی حرام ہے، اور یعنی میرا اپنا ضمیر مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں خودکشی کروں. امبریس یور سیلف. اگر آپ کو کوئی چیلنج آ رہا ہے تو اسے یعنی اس کا سامنا کریں. یہ اسے ڈر کے بھاگنے کا یعنی یہ کوئی حل نہیں ہوتا، کسی چیز سے ڈر کے بندہ بھاگ جائے. اس چیز کا سامنا کرے، اس چیز کو ہینڈل کرے. ناکام ہوتا ہے کوئی بات نہیں، اصل ناکام وہ ہے جس میں کسی نے کبھی کوشش کی ہی نہیں ہے. جو کوشش کر رہا ہے، ہار رہا ہے، بار بار فیل ہو رہا ہے، وہ کم سے کم کوشش تو کر رہا ہے، اسے ہمیں یعنی اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور جو کوشش ہی نہیں کر رہا، چھپ کے بیٹھا ہوا ہے، اسے یعنی ہمیں ڈی گریڈ کرنا چاہیے. وہ یعنی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا جو چھپ کے بیٹھا ہے، جس نے کبھی کوشش نہیں کی. جو کوشش کر رہے ہیں، فیلئر آ رہے ہیں، کوئی بات نہیں، فیلئر کے بعد ہی ہمیشہ سکسیس آتی ہے. یہاں پہ ایک اور بات یہ بھی ہے یعنی جو سمجھ سے بالا تر ہے کہ ہم سب مسلمان ہیں، اللہ پر ہمارا پختہ یقین ہے، پھر بھی ہم یعنی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. مسلمان کو یعنی کیسے ڈپریشن ہو جاتا ہے یہ بات سمجھ ہی نہیں آتی. قرآن پاک اس کے پاس ہے، نماز وہ پڑھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھے، ان پر عمل کرے، اسے ڈپریشن کبھی زندگی میں ہو ہی نہیں سکتا. لیکن ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ہم یعنی مسجد میں ہفتے کے بعد جاتے ہیں، صرف جمعے کو جاتے ہیں، اور جمعے کو بھی کس طرح جاتے ہیں؟ صرف جاتے ہیں آخر میں جاتے ہیں جب خطبہ ختم ہو چکا ہوتا ہے، 2 فرض پڑھ کے ہم غائب ہو جاتے ہیں مسجد سے. یہ ہمارا یعنی قومی المیہ ہے. ہم یعنی آج کل یہی ہو رہا ہوتا ہے مسجدوں میں. اور اس کے بعد ہم قرآن کی طرف آئیں، قرآن ہم کھول کے ہی نہیں دیکھتے ہیں کبھی زندگی میں. ہم قرآن کھول کے پڑھیں گے، اسے دیکھیں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ خالق عظیم نے اس میں کیا ہمارے لیے پیغام رکھا ہے. اور وہاں یہی کہا گیا ہے کہ صبر رکھو، یقین رکھو اللہ تعالیٰ کی ذات سے، اور کبھی نا امید نہیں ہونا. مایوسی کفر ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. اگر ہمارے اوپر مشکلات نہیں آئیں گی تو ہمیں یعنی جو ہمارا خوشی کا یعنی جو اندازہ ہوتا ہے وہ ہمیں کیسے ہوگا؟ آسانی کا ہمیں پتہ ہی نہیں لگے گا مشکلات کے بغیر. اگر ہوئی ہماری زندگی میں صرف آسانی ہی آسانی، تو وہ کوئی زندگی ہے؟ مشکلات آتی ہیں، وہ بندے کو تیار کرتی ہیں، وہ بندے کو بندہ بناتی ہیں مشکلات. تو جب مشکلات ہوں گی تو ظاہر سی بات ہے ہم ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، اور اس کے بعد انسان بنتا ہے. اور ابھی آپ دیکھ لیں یعنی کرونا وائرس تھا، الحمدللہ پاکستان اس سے ریکور ہو گیا ہے آلموسٹ. تو یعنی ریسیشن کا دور تھا، کتنے لوگوں نے اپنی جابس کھوئی ہیں، یعنی اکنامک ڈاؤن فال چل رہا تھا ہمارا. تو یعنی جس گھر میں ہم نظر دوڑا کے دیکھیں، ہر گھر میں پریشانی تھی. ہر بندہ یعنی ایک انسرٹینٹی کی کیفیت میں تھا، کچھ یقین نہیں آگے کیا ہونے والا ہے. تو اس وقت میں بھی وہ لوگ بالکل یعنی اچھے رہے ہیں جنہیں اللہ پہ یقین تھا، جن کا اللہ سے تعلق مضبوط تھا. انہیں نہ امیدی ہوئی ہے، نہ کچھ ہوا ہے، وہ بالکل ٹھیک ٹھاک رہے ہیں. اور جنہوں نے ٹینشن لی ہے انہوں نے فضول میں ٹینشن لی ہے.
الحمدللہ ہم اس سچویشن سے ریکور کر گئے ہیں اور انشاءاللہ ہمارے معاملات زندگی آہستہ آہستہ نارمل ہو جائیں گے، بالکل پہلے کی طرح۔ تو یعنی کہنے کا مطلب یہی ہے کہ ہمیں قرآن پڑھنا چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے اور اللہ سے تعلق رکھنا چاہیے۔ اور سائنس کے اگر ہم طریقے دیکھیں ڈپریشن کو ختم کرنے کے، وہ کہتے ہیں جی جب کبھی آپ کو ڈپریشن ہو رہا ہو، خود سے باتیں کریں بیٹھ کے، یہ کریں وہ کریں، کوئی ڈائری اٹھا کے اس پہ لکھنا شروع کر دیں۔ بھائی ایسے ڈپریشن ختم نہیں ہونا، ڈپریشن اسی کے ساتھ باتیں کر کے ختم ہوگا جس نے آپ کو بنایا ہے۔ خالق سے جب آپ اپنے مسائل 101 یعنی آپ اسے ڈسکس کریں گے تو آپ کو یہ چھوٹی موٹی جو مشکلات ہیں یہ تو آپ کیا یہ تو پتہ بھی نہیں لگے گا آپ کو یہ کہاں گئی ہے۔ ڈسکس کرنے کی دیر ہے، اس خالق کی بارگاہ میں حاضر ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو اور اپنا مسئلہ ایک دفعہ بیان کر کے تو دیکھیں۔ وہ کتنی زبردست نعت ہے اسی بارے میں، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ تو ہم اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں دعا کریں، ان سے گزارش کریں تو انشاءاللہ ہماری مشکلات حل ہو جائیں گی۔ ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں، ہم مانگ رہے ہوتے ہیں یا اللہ ہمیں مال دے دے، ہمیں دولت دے دے، ہمیں یعنی دنیا کی آسائش دے دیں۔ تو یہ تو کافروں کو بھی مل رہی ہیں، بغیر مانگے مل رہی ہیں۔ ہمیں تو ان سے کچھ اللہ تعالیٰ کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، یعنی وہ چیز مانگنی چاہیے جو ہماری دنیا میں بھی کام آئے اور ہماری آخرت میں بھی کامیاب ہے، یعنی ہمارے کام آئے۔ امید کرتا ہوں یہ طریقہ آپ کو یعنی سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ اس پہ عمل ضرور کریں گے۔ جو کوئی بھی ڈپریشن سے گزر رہا ہے، کسی پریشانی سے گزر رہا ہے، صرف مسجد میں جائے، 2 رکعت نماز نفل ادا کرے اور آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ اس کی مشکل بھی حل ہو جائے گی اور اس کی پریشانی بھی ختم ہو جائے گی۔ اور اب یہ سب آپ کی ڈیوٹی ہے کہ اگر آپ نے اس ویڈیو میں کچھ سیکھا ہے نیا نہیں تو یعنی اگر آپ کو کچھ سمجھ آیا ہے اس میں تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور یعنی اس ڈپریشن کو مل کے ختم کریں۔ بہت بہت شکریہ۔